بسم اللہ الرحمن الرحیم، قربانی ہر سال ضروری ہے یا پوری زندگی میں اگر ایک مرتبہ قربانی کر دیں تو کافی ہے؟ شریعت کا کیا حکم ہے؟ جیسا کہ مسئلہ فتاوی قاسمیہ میں جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 260 پر لکھا ہے، صراحتاً مسئلہ لکھا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ جیسا کہ کچھ حضرات سمجھ رہے ہیں حج کی طرح، اگر پوری زندگی میں ایک مرتبہ کر دیں تو کافی ہے، بار بار حج کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر وہ صاحب استطاعت ہے تو پوری زندگی میں ایک ہی مرتبہ حج ضروری ہے اس کے لیے، لیکن قربانی اس طرح نہیں ہے۔ اگر آپ ایام قربانی میں صاحب نصاب ہیں، اتنا مال آپ کے لیے ہے کہ جس سے آپ پر قربانی ضروری ہو جائے، کتنا مال اس کے بارے میں نے مستقل ویڈیو ڈالی ہے، اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے گا۔ اگر آپ کے پاس اتنا مال ہے ایام قربانی میں، قربانی کے دنوں میں، وہ جو قربانی کے 3 دن ہیں، اگر ان ایام قربانی میں آپ کے پاس اتنا مال ہے کہ آپ جو ہے قربانی کر سکتے ہیں، آپ پر قربانی ضروری ہے، تو پھر آپ کے لیے ہر سال آپ پر قربانی ضروری ہے، ہر سال۔ اگر اس سال آپ کے پاس اتنا مال تھا، آپ پر قربانی ضروری تھی، تو پھر آپ کے لیے قربانی ضروری ہے۔ اگر اگلے سال آپ کے پاس اتنا مال نہیں رہا کہ جس سے آپ پر قربانی ضروری ہو جائے، تو پھر آپ کے لیے اگلے سال قربانی نہیں ہے۔ ان دنوں میں جس کے پاس اتنا مال ہو جائے کہ جس پر قربانی ضروری ہو، تو پھر اس کے لیے قربانی کرنا ضروری ہے۔ ہر سال قربانی ضروری نہیں ہے، یا پوری زندگی میں ایک مرتبہ بھی ضروری نہیں ہے، یا ایک مرتبہ کر دینے سے بھی کافی نہیں ہے۔ مسئلہ سمجھیے گا، ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک مرتبہ کر دیں گے تو آپ پوری زندگی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ جتنا مالدار رہیں، ہر سال آپ کے پاس مال بڑھ رہا ہے پھر بھی آپ قربانی نہ کریں، ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ اتنا استطاعت رکھتے ہیں ایام قربانی میں آپ پر قربانی ضروری ہو جائے، تو پھر آپ کے لیے ہر سال کرتے رہیں گے جب تک آپ صاحب استطاعت، صاحب نصاب رہیں گے۔ اگر آپ صاحب نصاب نہ رہیں، تو پھر آپ کے لیے قربانی نہیں ہے۔ مسئلہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔